بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج سپریم کورٹ کے فل کورٹ کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کی بے کینڈیڈیٹس سنی اتحاد کونسل کی پیٹیشنیں لگی تھی۔ یہ وہ پیٹیشن ہے جس میں ہمارا سٹینس یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 180 سیٹیں جیت چکی تھی، لیکن ہمیں فارم 47 کے حساب سے جو سیٹیں دی گئی تھیں، جو ہم نے الیکشن کمیشن میں جوائن کروا دیے تھے، اس کے مطابق ہمارے 91 سیٹیں تھیں نیشنل اسمبلی میں، 107 سیٹیں پروونشل اسمبلی میں، 91 سیٹیں کے پی کے اسمبلی میں اور 9 سیٹیں سندھ اسمبلی میں۔ یہ وہ کینڈیڈیٹ تھے جنہوں نے سنی اتحاد کونسل کو جوائن کیا تھا۔ اس کے بہاب سے ہم نے ایک اپلیکیشن الیکشن کمیشن کو دے دیا تھا اور ہم نے ریکویسٹ کر دی تھی کہ پاکستان میں جو 227 ریزرو سیٹ ہیں، جس میں نیشنل اسمبلی میں 60 وومن اور 10 نان مسلم کی سیٹیں ہیں، وہ ہمارا جو شیئر بنتا ہے وہ ہمیں دیا جائے۔ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو سیٹیں پر ریزرو رکھی گئی تھی وہ 78 تھی، 67 وومن کے لیے اور 10 سیٹیں نان مسلم کے لیے، یہ ہمارے سیٹیں ریزرو تھی جو الیکشن کمیشن نے ہمیں ریفیوز کر دی تھی اس استدعا پہ کہ سنی اتحاد کونسل کو اگر جائن بھی کر لیا لیکن انہوں نے اپنا پرائیورٹی لسٹ وقت پہ نہیں دیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف اور اسی طرح سنی اتحاد کونسل کا یہی موقف ہے کہ آئین کے آرٹیکل 51 کے مطابق کوئی بھی پارٹی اپنی جیتے ہوئی سیٹوں سے زیادہ کی حقدار نہیں ہے، یہ سیٹیں سنی اتحاد کونسل کی ہی زمرے میں آتی ہے، لہذا ریزرو سیٹیں جو 78 سیٹیں یہ ان کا حق ہے۔ آج سپریم کورٹ میں فل کورٹ میں اس پہ ہیرنگ ہوئی ہے، ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالی یہ ہماری سیٹیں ہمیں ملے گی۔ ہم سپریم کورٹ سے امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ سپریم کورٹ آئین کے روح کے مطابق چلے گی۔ آج بھی سپریم کورٹ میں بڑی اچھی آبزرویشنز آئی ہے کہ پاسٹ میں بھی ماضی میں بھی کوئی پولیٹیکل پارٹی سے نشانات لیے گئے اور ان کو دوسرے قسم کے نشانات الاٹ کرا دیے گئے۔ اسی طرح پولیٹیکل پارٹی کا جو کہ ایک رائٹ عام سٹیزن کا ہوتا ہے وہ ڈس انفرنچائز ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنے پارٹی کا پہچان اس پارٹی کے نشان سے کرتا ہے۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی آبزرویشن دی کہ اسی طرح سے آئین کی تشریح ہونی چاہیے تاکہ عوام ڈس انفرنچائز نہ ہو جائے۔ سپریم کورٹ کے آبزرویشن کی لائٹ میں ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ پاکستان تحریک انصاف کے بے کینڈیڈیٹ جو سنی اتحاد کونسل میں، انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ ہمیں ہمارے 78 سیٹیں واپس دلائے گی، جس میں ہماری 67 سیٹیں ہماری اس وومن بہنوں کی ہے اور 10 سیٹیں ہمارے بھائیوں نان مسلم کی ہے۔ انشاءاللہ ہمیں سپریم کورٹ سے امید ہے، کیونکہ کل پھر ہیئرنگ ہوگی اور انشاءاللہ ہم امید ہے کل بھی ہمارے آرگومنٹس کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ مقدمہ پاکستان کی پارلیمانی تاریخ کے حوالے سے بڑا اہم مقدمہ ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے طے کرنا ہے کہ کیا عوام نے جس پارٹی کو ووٹ کیے ان کا بنیادی حق ہے کہ اسپیشل سیٹیں بھی اس ووٹ کے مطابق ملنی چاہیے، اور جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک متنازع فیصلے کے بعد ایس آئی سی کو پارلیمانی پارٹی تسلیم کر لیا تو آج 91 ممبر ایس آئی سی کی چھتری تلے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ ہمارا آئینی مطالبہ بھی ہے، جمہوری مطالبہ بھی ہے، سیاسی مطالبہ بھی ہے، اور سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر 24 کروڑ عوام کی نظریں بھی لگی ہیں۔ ہمیں امید ہے انشاءاللہ آج جو آنریبل ججز صاحبان نے اپنی آبزرویشن دی ہیں، یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، یہ سیٹیں صرف اور صرف ہمیں مل سکتی ہیں، اس نظریے کو مل سکتی ہیں جو نظریہ 8 فروری کو عمران خان کا تھا، جس نظریے کے مطابق لوگوں نے ووٹ کیے اور پارلیمنٹیرین صوبائی اور قومی اسمبلی کی نشستوں کے مطابق اہل ہوئے اور پھر وہ اسمبلیوں میں بیٹھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے، یہ ان اراکین اسمبلی کو اور ان
پارٹیوں کو جو پی ڈی ایم ٹو کے بینیفیشری ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ یہ ہمارے حق پر ڈاکہ مارا گیا ہے. امید ہے کہ سپریم کورٹ کا فل بینچ ہمیں اس ڈاکے سے بچائے گا اور یہ ہمارا حق ہمیں واپس دے گا. یہ تھوڑی سی بات کر رہی ہے جس طرح بیرسٹر گوہر صاحب نے اور عامر ڈوکر صاحب نے بات کی ہے, میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گی. کیونکہ جو پٹیشنر ایک پی ٹی آئی کی طرف سے, میں مین پٹیشنر ہوں, ویمن بینک کی پریزیڈنٹ, اور ہمارے ساتھ پورے پاکستان سے خواتین آئی ہوئی ہیں جو اسٹیک ہولڈرز ہیں. آج کی پروسیڈنگ کے بعد ایک اچھی بات یہ نظر آئی کہ جو اسپرٹ آف کانسٹیٹیوشن ہے اور جو جمہوریت کا اسپرٹ ہے اس کے اوپر بہت زیادہ فوکس رہا ہمارے معتبر ججز کا. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ڈسکریپنسیز, اس کی جو غلطیاں ہیں اس کو ہائی لائٹ کیا گیا, اس پہ آبجیکشنز اور کامنٹس دیے ہیں ہمارے معتبر ججز نے, اور اس بات پہ بارہا معتبر سینئر ججز نے بارہا یہ کامنٹ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی غلطیاں کسی اور سٹیک ہولڈر کو یا کوئی پارٹی جو کہ پولیٹیکل پارٹی یا پارلیمنٹری پارٹی ہے اکارڈنگ ٹو دی کانسٹیٹیوشن وہ کیوں بھگتے. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو ووٹر ہے اس کے رائٹس کی پروٹیکشن کی بات کی جائے, تو اس اگر تناظر میں دیکھا جائے تو آج کے آرگیومنٹ سے ہمیں کافی حوصلہ ملا ہے. اس بات کی تسلی بھی ہوئی ہے کہ 13 جنوری کو جو بلہ چھین کے ہمارے سے یہ ریزرو سیٹ چھین لی گئی تھی, شاید کہیں نہ کہیں اس کا ریڈریسل ہو سکتا ہے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے. میں یہاں یہ واضح کرنا چاہتی ہوں کہ بطور پی ٹی آئی ایک پولیٹیکل جماعت ایک پارلیمنٹری جماعت ہم نے تمام تقاضے ڈیٹس کے مطابق مکمل کیے تھے. بیرسٹر گوہر صاحب ہمارے چیئرمین ہیں, ان کے پاس پورا ریکارڈ موجود ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ہماری خواتین نے گیون ڈیٹ پہ اپنی پیپرز بھی نامینیشن پیپر بھی فائل کیے, ہم نے اپنی ریزرو سیٹس کی لسٹیں بھی فائل کی. اور یہاں میں آن ریکارڈ بتانا چاہتی ہوں کہ سوائے پنجاب الیکشن کمیشن کے باقی صوبوں نے ہماری ریزرو سیٹ بھی ایکسیپٹ کی تھی اور اسکرٹنی کی ڈیٹ بھی دی تھی. پنجاب کی جو الیکشن کمیشن ہے وہ بلہ چھیننے کا انتظار کرتے رہے, جس کے اگینسٹ ہم لوگ لاہور ہائی کورٹ میں بھی گئے تھے. سو اگر ایز پارلیمنٹری پارٹی یا پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی اور اسٹیک ہولڈر ہے پی ٹی آئی, ان سے بلے کے نشان کے چوری ہونے سے پہلے ہم نے تمام قانونی تقاضے پورے کیے تھے. اور ایس آئی سی آپ کو پتا ہے کہ ایک وہ کانسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ ہے کہ جب آپ کسی پارٹی کو زیر عتاب کر کے اس کا سیاسی اور جمہوری حق چھین لیتے ہیں, اس سے بلہ چھین کے اس کو بیٹنگ کرنے کی دعوت دیتے ہیں, تو پھر اس کو ایس آئی سی کا بلہ پکڑنا پڑتا ہے. سو ہم نے کدوؤں پہ, بینگنوں پہ, رولر کوسٹر پہ, ہری مرچوں پہ, جوتے اور چمٹے سمیت الیکشن لڑا ہے, لیکن یہ سیٹس پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کی امانت ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کی مائنورٹیز کی امانت ہے, یہ پاکستان کے ان ووٹرز کی دیے ہوئے ووٹ کے تقدس کی پامالی ہے جس طریقے سے ان سیٹوں کو بندر بانٹ کیا گیا تھا. مجھے پوری امید ہے اپنے سپریم کورٹ سے کہ کانسٹیٹیوشن کی نگرانی کرتے ہوئے, اس کی اسپرٹ کو نگران اس کی نگرانی کرتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے پاکستان کی عوام کے حقوق اور ان کے ووٹ کے تقدس کا خیال رکھتے ہوئے انشاءاللہ یہ کیس ہمارے حق میں ڈیسائیڈ ہوگا, اور پاکستان تحریک انصاف کی اس امانت کو ایس آئی سی کے انڈر جو ہے وہ ہمیں واپس دیا جائے گا. اب یہ کیس ڈے ٹو ڈے چلے گا.